ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਰਜ਼ਾਬਾਦ ਚ ਮਹਿਫਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਮੇਰੇ ਲਾਗੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਫਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਤੋਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਹ ਤੋਂ ਮੈਂ ਘਾਟੀ ਦੇਖੀਆਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਹੋਈਆਂ ਸਭ ਨੇ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਇਸ਼ਕ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਸ਼ਨ ਸਜਾ ਕੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਭਾਈਆਂ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੋ ਹੋਰ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਸਾਰੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਸਜਾ ਕੇ ਗਏ ਤੇ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਕਹਿਣਗੇ ਜਸ਼ਨ ਆਲੀ ਜਸ਼ਨ ਆਲੀ ਜਸ਼ਨ ਆਲੀ ਜਸ਼ਨ ਆਲੀ ਜਸ਼ਨ ਆਲੀ ਜਸ਼ਨ ਆਲੀ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰੀ ਮਲੰਗ ਆਵੇਂ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਨਾਮ ਕਾ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਮੇਰਾ ਜਸ਼ਨ ਆਲੀ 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 بازو سلامت رہنا دونوں ہاتھ اٹھائے اور پٹی صاحب ماشاء اللہ یہ کہیں گے ان بات شہر ہاں میں بھی ہے بڑی ملنگ مولا تیرے جیور صدا حسنے او مولا تیرے جیور صدا حسنے مولا تیرے جیور صدا حسنے مولا تیرے جیور صدا حسنے مولا تیرے پتر
مولا دا کرن نوازی جشن مولا علی تے تند اس طرح پی رہی ہے جس دا سموگ ہے ایک دھواں چھڑی دا ہوندا ہے نا ماشاءاللہ محفل دا روحانیت بلانے واسطے کاشف بھائی اے دیکھو کرم ہے اے سانو کہنا پینا ہے تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ ہاتھ اٹھا دے یار ساڈا نال بھی ہاتھ اٹھا دے تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ شاہ اللہ ہو اللہ ہو مرنا نہیں گور پیا کہیا سبحان اللہ اونچی آواز نال بولو سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ اچھا اے بھائی کامران بھائی اس دا اے دیکھنا ذرا بلاسٹ ہو رہی آواز ذرا اس چیز نوں ذرا ہینڈل کرنا ماشاءاللہ سبحان اللہ اونچی آواز نال بولو سبحان اللہ علی لال بخش رکھے
جتا
آخری میرے دو کلام ملک ودا رہ گیا نے ایک علی ورگا زمانے دے کوئی پیر وہاں مینوں تے ایک جڑا میں اینڈ تے پڑھدا ہوں نا تمال اس تو بعد ہی جاؤ اگر تسی اوے محبت فرما دیو تے مہربانی نہیں تے میں اپنی حاضری پیش کر ہی رہیا سبحان اللہ سارے کہہ دیو ذرا درود پاک سارے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اے ہن میں میرے 5 منٹ اگر مرزا ریان صاحب آ جانو اوپر سبحان اللہ ہاں ہاں علی ورگا زمانے تے جنا اچا خرچ ہو سکتا آواز دے دو بس اللہ تعالی سلامت رکھے علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینوں علی علی والا علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکھا مینوں علی ہو لال میری پلی
مرزا ریاض صاحب کہہ رہے ہیں ہاں لال میری من تکیا بابا جھوٹے والا سندھڑی دا بس کرو بس یہ آخری ہے ہاتھ اٹھا کے بس آخری مطلب کہہ دیو علی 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 کیونکہ میں اپنے ویر واسطے یہ ادھاں دی کیب بہت گھٹ ملدی ہے پچھلی واری پٹی صاحب دا سی تے ایر کی مرزا ریحان صاحب دا اے قبول فرما لو بسم اللہ اینو چلا خوش رہو ہاں اینو چلاؤ ذرا پتہ لگے نا چل رہا ہے ہاں مہربانی ذرا آواز کھولو ذرا بہت شکریہ جی ماشاءاللہ حضرات گرامی قدر مرزا عمران ریحان صاحب ریحان صاحب آج ذرا طلحہ بھائی جی بسم اللہ پٹی صاحب نام ایسا لے بول رہے ہیں سرپرستی اعلیٰ جناب محترم جتنے بھی بانیاں نے جشن مرزا ریحان صاحب جناب اویس کلندری صاحب میاں طلحہ نمبردار صاحب رانا علی رضا صاحب عارف بھٹی صاحب اور محبت پیار خلوص اور قیدت جناب محترم مرزا عثمان صاحب واسف بھائی مرزا حاشم صاحب اور دیگر جتنے بھی ساتھی نے مہمانہ نگرامی جناب ملک زیبی صاحب ملک زیبی صاحب علی خان صاحب اور جناب یاسر ڈوگر صاحب فیصل ڈوگر صاحب عمر رحمانی صاحب ملک بلاول صاحب اور منو جٹ صاحب ماشاءاللہ جی دانش ملک صاحب حسن بھائی ملک عظام صاحب ملک زین صاحب ملک حیدر صاحب ملک سمیر صاحب ملک علی صاحب حاشم صاحب اور دیگر جتنے ساتھی نے اللہ پاک سب نو سلامت رکھے تے عباد رکھے مہمانانی گرامی جتنے بھی تشریف فرما ہوئے نے تمام نو سمی مقلب نال خوش آمدید جی اینو صد بسم اللہ میں جو من حکم ہے میں عدتابے چل کے تے انشاءاللہ تعالیٰ مائک جڑے او میں انشاءاللہ ڈھول ماسٹر ماشاءاللہ تسی ڈھول کے تمال سنو گے تے دل انشاءاللہ تعالیٰ علی علی کرے گا بڑی محبت دینال بڑے پیار نال تے اے جڑے ڈھول والے نہیں کوئی عام نہیں ہیں تے عام مموی نہیں تے کیونکہ الحمدللہ رب العالمین حضور دا ذکر دا صدقہ ہے اے حیدر بھائی دی محبت عارف بھٹی صاحب مرزا ریحان صاحب ماشاءاللہ اے ساڑے بھائی نے بڑی محبت کر دینے نا دیا نسبت ساڑی نسبت بڑی آل آئے اللہ پاک صاحب نے سلامت رکھے آباد رکھے جی ماشاءاللہ میری برادری ہے مرزا صاحب ماشاءاللہ الحمدللہ اسی بڑی محبت نال تشریف فرماما تے جنہیں بھی تسی بیٹھے ہو ایک نعرہ بلند کر لو نعرہ پوری محفل چ نہیں لگا ہوں تک ایک نعرہ لاؤ جہا نعرہ تکبیر نہیں نہیں جڑا بندہ جشن جائے جڑا حضور نے ذکر سننا ہے ہاتھ دونوں بلند کر کے بولے ذرا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حاشیہ حضرت گرامی قدر میرا دل تے
سیگا کہ میں چار لفظ بولنا لیکن کیونکہ انتظامیہ دی بھی جلدی جلدی ہے تے جڑے پڑھنے والے نے مہمان نے انہاں دا بھی جلدی جلدی ہے ساجد راحت صاحب ماشاءاللہ او بھی آ چکے نے تے او بھی اپنی حاضری پیش کرنی انہاں نے بھی ڈھول والے تو بعد انشاءاللہ بس سارے آج تقریبا مہمان آ چکے نے پڑھنے والے تے بڑی محبت نال بڑے پیار نال جتنے بھی انتظامیہ دے باپ بانی ہیں جو شان نے انہاں کی گزارش یار مہربانی فرما کے دو چار منٹ واسطے تے تشریف فرما ہو جاؤ اللہ پاک سب نو سلامت رکھے تے آباد رکھے حیدر بھائی ماشاءاللہ تسی بڑی سونی حاضری پیش کی تھی اور ماشاءاللہ جی جلدی جلدی میں کہنا فوٹو سیشن بھی ہو جائے تے کم مکمل ہو جائے جی بہت شکریہ جی بسم اللہ جی سنو جی پٹی صاحب انہاں دی بسم اللہ جی جی ماشاءاللہ سلار خان صاحب آپ تشریف فرما ہوئے نے آپ نے کوئی شام دیجیے آنو بسم اللہ جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی بانی محفل جناب قاسم علی صاحب ماشاءاللہ رام جانے صاحب آپ بھی تشریف فرمانے آپ نے بھی خوش آمدید دیجیے اور دیگر جتنے ساتھی نے اللہ سب دی حاضری نو قبول و منظور فرمائے جی بہت شکریہ جتنے بھی احباب نے حیدر بھائی بس سننا نہیں میں وقت ادا ہے کہ سارے جلدی جلدی چلے تو میں چاہنا کہ جلدی جلدی بھی حاضری ہو جائے مرزا صاحب بڑی محبت نہ بڑے پیار نہ حضرات اکرامیہ قدر ڈھول والے انشاءاللہ اپنی حاضری پیش کریں گے میرے بھائی نے میں زیادہ انتظار نہیں کرانا میں چاہنا تھوڑا جہا ذرا ماحول بن جائے اور مینوں گل کوئی نہیں میں آدھی نہیں ہے ادھر نال مکنا تھی سے پر میں نہیں انہوں چبڑنے والا اللہ پاک سلامت رکھے جناب آباد رکھے سبحان اللہ حضرات مولا علی دی شان تسی سنی بتو شیر مولا علی دی بارگاہ اور انشاءاللہ جناب محترم سائیں نبی صاحب اور انہاں دے جتنے ساتھی نے ڈول والے میں انہاں دے انشاءاللہ تعالی حاضری واسطے انہاں نوں میں دعوت دے دیاں گا دل میں ہو بغضِ علی اور جنت کا جنون جننے بھی بانی جشن نے نا جننے بھی بانی جشن نے میں انہاں واسطے جملہ پڑھ رہا ہوں دل میں ہو بغضِ علی اور جنت کا جنون سائیں نبی صاحب دل میں ہو بغضِ علی اور جنت کا جنون انا للہ و انا الیہ راجعون اس تو وقت کے میں کی سناواں تینوں اللہ کرے اللہ کرے میری گل کسے نو سمجھ آ جائے تے اونوں پتہ لگ جائے کاشف رضوی کیا کی گیا ہے یا کیا کی رہا ہے ہن اگلا شعر سنو بڑی محبت دے نال میں کسے دا نام ہن نہیں لینا دل کرے گا تے بانیاں محفل جتھے وی نے آ جان گے ورنہ انہاں دی اپنی مرضی ہے کہ میرا کیتا میرا ایمان سنو کہ نجف کربلا بغداد سے آتا ہے ہمارا رزق انوکھی جگہ سے آتا ہے ہمارا رزق انوکھی جگہ سے آتا ہے اور چچے پڑے تو روت محمد والے محمد پر ارے اس کا جواب تیرے مصطفیٰ سے آتا ہے اس کا جواب درے مصطفیٰ سے آتا ہے اب بڑی بڑی سنت ہے میرے واسطے ہاں جی ادھر داد مل جانی ادھر امداد مل جانی بڑی بڑی گل ہے تو انہاں دی مہربانی ہے اللہ سائیں نبی صاحب نو خوش رکھے آباد رکھے حضرات توجہ رکھنا ذرا میرے تیرے کریم آقا مولا کائنات مولا علی مشکل کو شاہ پیشوا جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ آقا کریم نے ہر صحابی دے پنجر پاک دے ہر اہل بیت دے منن والے دے حضرات توجہ رکھے ذرا جملہ سماعت اگلا فرماؤ کہ ارجو سما کے اندر ہر جائے علی علی ہے تنویر لم یزل ہے حق کی رضا علی ہے پوچھیں گے جب فرشتے لایا ہے کس کی نسبت کہہ دوں گا صاف ان سے میرا پیشوا علی ہے میرا پیشوا علی ہے میرا رہنما علی ہے صدقے علی دینا تو میرا آسرا علی علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا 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 علی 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 مولا علی مول
علی مولا علی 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 مولا مولا علی مولا علی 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 مولا مولا علی مولا علی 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 مولا مولا علی مولا علی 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 مولا گلی گلی میں علی علی کی صدائیں دیتا ہوں گلی گلی میں علی علی کی سزائیں دیتا ہوں ارے میں تو منکروں کو یہی سزائیں دیتا ہوں اور جب بھی ملی مجھے خوشی ذکر علی سے میں اپنے ماں باپ کو ڈیروں دعائیں دیتا ہوں مولا علی مولا علی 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 مولا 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 پتہ ہے میرا روز جانا ہے میرا روز آنا ہے میں کی کراں اچھا میں اذیت نہیں میں کی کراں نوکری واسطے آیا نا ڈیوٹی واسطے آیا تے میں ڈیوٹی پہ کرنا مینوں کوئی ٹینشن نہیں میں پہلے تا چکیا اگلی گل سن لو میری رزق دیندے نے کمال دیندے نے آئی مشکل نو ٹال دیندے نے میں بھلا گاراں کولوں کیوں منگا مینوں تے سیدہ زہرا جلال دیندے نے ہیں میرا کیتا ہے میرا ایمان ہے مینوں ملدا ہے ہن توجہ رکھ کے ذرا ہاتھ بلند کر کے ذرا مل کے محبت دے نال ذرا آواز بلند ذرا آواز بلند بولنے حضرت ربی قدر مینوں ادھروں ایک آواز آئی ہے لیکن اس تو قبل میرے دل کر رہے ہیں میں تہاڈے کولوں پچھا کیڑا کیڑا ہے جڑا نبی پاک دی سنت ادا پہ کر دے تیرے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی دا بازو پکڑیا بازو پکڑ کے بلند کر کے فرمایا جس جس دا میں مولا اس اس دا علی مولا واہ واہ نبی پاک مولا نے وہ ہاتھ کھڑا کرے جدے جدے نبی پاک مولا نے دونوں ہاتھ بلند کرو ذرا میں شرط شرط جدے جدے نبی مولا نے اودی اودی علی مولا نے ہاتھ دونوں بلند کر کے بولنے ہاتھ دونوں بلند کر کے ذرا من کنتو مولا علی علی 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 میرے نبی نے بولا علی علی میں جس کا مولا علی علی اس کا مولا علی علی اس کا مولا علی علی اسد کلندر علی علی اسد کلندر علی علی میرے دل کے اندر علی علی ہر درد کا چارا علی علی اے درد ہمارا علی علی زہرا پاشا علی علی اے بچے باہر علی علی بابے کے اندر علی علی بابے کے اندر علی علی اے آنے والا علی علی میرے پیر پکارے علی علی میرے پیر پکارے علی علی میرے پیر پکارے علی علی سارے بولو علی علی سارے بولو علی علی بندری بولو علی علی اج چشتی بولو علی علی اج کاتری بولو علی علی اج رزمی بولو علی علی اج سارے بولو علی علی جنرال کلندر علی علی جنرال کلندر علی علی تندست کلندر علی علی تندست کلندر علی علی جنرال کلندر علی علی جنرال کلندر علی علی جنرال کلندر علی علی جنرال کلندر علی علی ملک پاکستان کے
عظیم ڈھول نواز استاد ٹپو سائیں کے شاگرد خاص جناب سائیں نوید ڈھول والے آپ اور آپ کی پوری سنگت نو اپنی پوری ٹیم نو میں گزارش کراں گا کہ تشریف لیا کے اپنے فن دا مظاہرہ فرمان تسی سارے محبت نال مل کے باواز بلند مل کے بولو ذرا نعرہ تکبیر نعرہ حیدری ماشاءاللہ آؤ جی فیصل ڈوگر صاحب زمان پٹھان صاحب شوان پٹھان صاحب ماشاءاللہ عمر رحمانی صاحب اور جناب ملک بلاول صاحب منو جاٹ صاحب حسن بھائی دانش ملک صاحب ملک اذان صاحب ملک زین صاحب ملک حیدر صاحب ملک سمیر صاحب ملک علی ہاشم صاحب اور جناب محترم مرزا مدثر صاحب اور استاد جاٹ صاحب علی سویٹی صاحب ماشاءاللہ آپ بھی تشریف لے آئے نے اور شروج بٹی صاحب شادمان بٹی صاحب اور جناب شوی بٹی صاحب شبان بٹی صاحب مانی بٹی صاحب اور اس تو بعد ماشاءاللہ طلحہ بٹی صاحب آتف گل صاحب ماشاءاللہ اور ملک حسنین اور گٹو بھائی اور قاسم علی صاحب رام جانے ماشاءاللہ بانی ہے جشن بھی نے ماشاءاللہ چودری سلطان علی صاحب چیئرمین چنڈوٹ بازار چودری جمشید علی حیدر صاحب چیئرمین علی ولفیر چودری روحیل ایڈوکیٹ صاحب میاں علی صاحب میاں طلحہ نمبردار صاحب کے جو کہ ماشاءاللہ دوست ہیں اور ان علاوہ مرزا عثمان صاحب آصف بھائی صاحب مرزا عثمان صاحب اور ماشاءاللہ ساتھی جنہیں بھی نے ماشاءاللہ مرزا عثمان صاحب آپ بھی آئے نے آپ نے خوش آمدید ایک دفعہ پھر میں مبارکباد پیش کرنا مرزا ریحان صاحب مرزا مدثر صاحب کا آندہ بہت بہت شکریہ جی اویس کلندری صاحب میاں طلحہ نمبردار صاحب اور جناب لانا علی رضا صاحب عارف بٹی صاحب اور دیگر جنہیں بھی دوست احباب ماشاءاللہ شیخ مہیوں صاحب آپ بھی تشریف فرما ہوئے نے آپ کو خوش آمدید جی ست بسم اللہ ماشاءاللہ جڑے جڑے بھی مولا دے جشن چاہے نے اور کلندر کبریا دے جشن چاہے نے انہاں نوں خوش آمدید تے ہن میں میک جڑا ہے دانا بھائی دے حوالے کر رہے ہیں اگے دانا بھائی انشاءاللہ پروگرام نوں چلان گے تے میں تمام دوستاں دا شکریہ ادا کرنا بہت شکریہ کلندر کبریا دم سلام مجد شاہ مردان چلے خدا جگہ علی کا علی علی کے ایجاب دیو ہے علی کا نام بچا حیدر حیدر کے ایجاب مرے گا لے گا تیم رہ پائے گا کری مڑی کری مڑی کری مڑی کری مڑی دم ہلو
हेलो हेलो सब तो पहला ते बानिए महफल जिन्ने भी ने उन्हें सारे उन्होंने भी सही लो जश्ने मुबारक हो गई उस तो बाद एक नारा सुनोना सारे ने पता लगे नोबल कलंदर शहनशाह दी बाजरी ایک نالا پیر کلندر دا ذرا زور لگا کے اندر دا تینوں واسطے بوتلا سکندر دا دم دم ہاتھوں ملالی لال کلندر جو نارا لگائے گا من کی مراد پائے گا پانچ نارے پینتالیس سوا لاکھ نارے کھولی یار استاد ہلو ہم جناب ہلو ہلو ہم جناب بابا سید ذوالفقار شاہ صاحب کو اور سید شہزاد شاہ کو بانی ہے جشن پی آرم شان پٹی کی طرف سے دن کی عطا کرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں ہم جناب بابا سید ذوالفقار شاہ اور ہم جناب ہمارے اس محفل کے مہمان میاں عمران لمبردار صاحب اور چودھری پرویز لمبردار صاحب رانا شاہد بلہ رانا سکلین پنجاب پولیس اور رانا محمد دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں جناب میاں عمران لمبردار صاحب اور چودھری پرویز لمبردار صاحب رانا شاہد بلہ رانا سکلین انہوں پنڈال جان دی دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں ہم جناب بابا سید ذوالفقار شاہ اور سید شہزاد شاہ کی طرف سے کو دل کی عطا کرنے سے بھی شامل کرتے ہیں